تائیہ اتے اساں جے آقا جی مصطفی آدم علیہ السلام پانچ امت جلائے رحمت بن جی آئے نوح علیہ السلام پانچ امت جلائے رحمت بن جی آئے موسیٰ علیہ السلام پانچ امت جلائے رحمت بن جی آئے عیسیٰ علیہ السلام پانچ امت جلائے رحمت بن جی آئے ہر نبی پانچ امت جلائے رحمت بن جی آئے پر اللہ تعالیٰ پنجے پیارے حبیب محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ساری کائنات پوری کائنات جلا رحمت بنائے موکلو ہے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین مجا حبیب اساں توکھ نہ موکلو سے مگر سارے جہان وارن جڑا رحمت بنائے پو موکلو عالمین عالم جو جمع یعنی اللہ تعالی فرمایو جکے بھی عالم ہیں جکے بھی عالم ہیں سبنی جلا سرکار رحمت ہے عالم جا ارڑا ہزار قسم ہیں انہن میں ٹے قسم مشہور ہے عالم دنیا عالم دنیا عالم قبر عالم برزخ عالم محشر اللہ تعالیٰ پانچ حبیب کے سبنی جہانن سبنی عالم اللہ تعالیٰ پانچ حبیب کے سبنی جہانن کے لائے رحمت بنائے موکلو لفظ رحمت درود شریف صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ سب پڑھو صلی اللہ علیک یا خاموش تھی رسول اللہ وسلم علیک حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ لفظ رحمت مصدر ہے مبنی للفاعل تھی کرے جن جی معنی ہے رحم کرنے والا اے تقدیری عبارت ہی ہے فما ارسلناک فی حال من الاحوال الا حال کونک راحما للعالمین مجھا حبیب نموکلو سے عوام کے کہیں حال میں مگر صرف ان حال میں عوام تمام جہان جلا رحم کرنا وارا ہے اللہ تعالیٰ پانچ پیارے حبیب کے تمام کائنات پوری کائنات تمام جہانن کل مخلوقات ہر شے کائنات جے ذرے ذرے جے لائے رحم فرمائن وارو بنائے موکلو آئے
कहते भी रहम करण जे ला चार वसफन कहते भी रहम करण जे ला चार वसफन जो होजन लाजमी जरूरी आ रहम करण वारो नंबर 1 रहम करण वारो जिंदा हो नंबर 1 रहम करण वारो चार जकम जिंदा हो रहम करण वारो जिंदा हो जे नंबर 2 रहम करण वारो बा खबर हो जे ए नंबर 3 रहम करण वारो कुदरत ओ इख्तियार जो मालिक हो जे ए नंबर 4 नंबर 4 रहम करण वारो करीब हो जे राम करण वारो करीब हो जे नंबर 1 राम करण वारो जिंदा हो जे ए मुर्दा राम नथो करे छो जो वो मुर्दा वो पान रहमत रहम जो मोहताज है ए अल्लाह ताला पंजी अदा सा पंजे प्यारे हबीब की हयात नबी बनायो है बेशक हयात नबी जो असाजा नबी हयात नबी है हयात नबी असाजा नबी तो हयात नबी असाजा नबी तो हयात नबी असाजा नबी तो हयात नबी नारो हलो असाजा नबी हयात नबी असाजा नबी हयात नबी شارز کہ اللہ تعالی پنجے پیارے حبیب کے پنجی عطا سا حیات النبی بنائے سرکار فرمائیں سرکار فرمائیں تھا النبی دردائیں قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء فنبی اللہ حی یرزق مرحبا مرحبا چارز کم رحم کرن وارو زندہ ہو جے مردہ نہ ہو جے چھو جو مردہ رحم نہ تھو کرے سکے بلکہ پان رحم جو موتا جائے اساں جا نبی حیات النبی آئے سرکار فرمائن تھا روایت آئے حضرت ابو دردہ کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمائیو سرکار فرمائن تھا سرکار فرمائیو اللہ تعالی زمین تے انبیاء علیہ السلام جے جسمن کے کھائن حرام فرمائے شدیو سرکار شاہ فرمائیو اللہ تعالی زمین تے انبیاء علیہ السلام جے جسمن کے کھائن حرام کرے شدیو آئے وقتی سرکار فرمائن تھا اللہ جا نبی زندہ ہے نا اللہ جا نبی زندہ ہے نا انہوں نے کہے رزق بھی دنوں بھی دو آئے انہوں کے رزق بھی دنوں بھی دو یعنی معلوم جو تھا اللہ تعالیٰ پانچے حبیب کے پانچے حبیب کے کہ سرکار بین نبی نے جلائے فرمائے تو آسان جاتا دل بر نبی سید الانبیاء سید الانبیاء امام الانبیاء یعنی اللہ تعالی پانچے حبیب کے حیات النبی بنائے ہوئے ہیں اے نمبر با رحم کرن وارو با خبر ہے جو اساں جا نبی با خبر ہے بے شک ما چما اساں جا نبی تو جو با خبر اساں جا نبی جو با خبر اساں جا نبی با خبر نمبر 2 رحم کرن وارو با خبر ہو جے بے خبر نہ ہو جے بے خبر رحم نتھو کری سکتے جیسی تائی رحم کرن وارو جیسی تائی رحم کرن وارو مرہوم چاہتے رحم کرو ونے انہوں جے حال کھاں واقف نہ ہوں دو تا انہوں تے رحم نہ کرے سکتے
اللہ تعالی پانچی عطا سا پانچے حبیب کے کائنات جے ذرے ذرے جی خبر عطا فرمائے چھڑی آئے سرکار اللہ جی عطا سا ہر شے کا با خبر ہے جو اساں جا نبی ہر شے کا با خبر ہے سرکار اللہ جی عطا سا ہر شے کا با خبر ہے جڑی طرح اللہ تعالی فرمائے تو وعلمک ما لم تکن تعلم وعلمک ما لم تکن تعلم وکان فضل اللہ علیک عظیما مجھا حبیب مجھا حبیب جے کو کچھ تو نہ جانی دو ہوئے وہ اساں سب کچھ تو کے جانا ہے چھڑیو سے مجھا حبیب جے کو کچھ تو نہ جانی دو ہوئے وہ اساں سب کچھ جانا ہے چھڑیو سے اے تجھے متھا ما اللہ جو ولو عظیم فضل آئے اے سرکار جو فرمان سرکار فرمائن تھا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذرا غور سامجھو قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رفع لی الدنیا فإني أنظر إليها وما هو كائن إلى يوم القيامة كأنظر كفي هذا ذرا غور سمجھو آل محبت ہمارا اے درود و سلام پڑھنے والا حدیث مبارکہ ہے سرکار فرمائن تھا زمین کے اللہ تعالی مجھے سامو کرے چھڈیو آہے سرکار چھا فرمائن زمین کے اللہ تعالی مجھے سامو کرے چھڈیو آہے قیامت تائیں دنیا میں تھیندو محمد مصطفیٰ ہاتھ جی تری کے ڈسی رہو آیا سبحان اللہ دنیا کے سرکار فرمائن تھا ماں دنیا کے یہ ڈسی رہو آیا جی ماں پانچی تری کے ڈسی رہو آیا انما معلوم تھو تا اللہ تعالی پجے حبیب کے ہر شے کا با خبر بنایو ہے ہر شے کا با خبر بنایو ہے جو اسا جان نبی با خبر ہے جو اسا جان نبی با خبر ہے جو اسا جان نبی ہن وقت بھی اسا غلامن کے اللہ جی عطا سا دسی رہا ہے اے نمبر 3 رحم کرن وارو قدرت و اختیار جو مالک ہو جائے رحم کرن وارو قدرت و اختیار جو مالک ہو جائے جے کو قدرت و اختیار نہ رکھندو تا وہ بھی رحم نہ تھو کرے سکے ظاہری گل ہے جو قدرت و اختیار نہ رکھندو تا وہ رحم بھی نہ کرے سکے پر اللہ تعالیٰ پانچی عطا سان پانچے حبیب کے قدرت و اختیار جو مالک
جو اللہ تعالی پاجی عطا سا پاجے حبیب کے قدرت و اختیار جو مالک بنائے شد بے شک اللہ تعالی فرمائے تو وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنہ وانتہوا فما نهاکم ہتے آئے ہو نا اللہ تعالی شاہ وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنہ فانتہوا جو کچھ مجھو رسول تواں کے عطا فرمائے فخذو وہ مجھے حبیب کا مجھے رسول کا وٹھو ائی جے شے کا مجھو رسول روکے منع فرمائے فانتہوا ان کا رک جی وجو ان کا رک جی ونجو سرکار جی حدیث ہے سرکار فرمائن تھا قال حسین قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم بعثت قاسما اقسم عینہ روایت آئے حسین بیان کرے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن فرمائیو سرکار فرمائیو مکھے قاسم ورہان وارو تقسیم کرن وارو بنائے موکلیو ویو آہے اے ماں توہاں میں اللہ جو نعمتوں تقسیم فرمایا تھا اے بے سرکار جو فرمانا حدیث ہے سرکار فرمائے تھا وَإِنِّي اُوتِيتُ مَفَاتِحَ خَزَائِنِ الْأَرْضِ سرکار فرمائے بے شک مجھے اللہ تعالیٰ تمام زمین جے خزانن جو چابیو عطا فرمائے شریو آہے انما معلوم تھو تا اللہ تعالیٰ پانچے حبیب کے ہر شے جو اختیار عطا فرمائے آہے اللہ تعالیٰ پانچے حبیب کے ہر شے جو اختیار عطا فرمائے آہے اے نمبر چار رحم کرن وارو مرحوم نائے نمبر چار رحم کرن وارو مرحوم یعنی جہیں تے رحم کیو وجے ان جے قریب ہو جے ان جے قریب ہو جے پرے نہ ہو جے پرے وارو رحم نہ تھو کرے اللہ تعالیٰ پانچے حبیب کے پانچی عطا سا سب اللہ جی عطا ہے اللہ تعالیٰ پانچے حبیب کے پانچی عطا سا مومنن جے زور قریب ویجو کرے جنیو آئے جیلی طرح اللہ تعالیٰ فرمائے تو النبی اولا بالمومنین من انفسہم النبی اولا بالمومنین من انفسہم بے شک شان وارو نبی بے شک شان وارو نبی مومنن کے ایمان وارن کے درود و سلام پڑھن وارن کے میلاد ملائن وارن کے مومنن کے انہن جی جان کھا بھی زور قریب آہے بی جگہ دے اللہ تعالیٰ فرمائے تو لقد جاءکم
جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. بے شک آیو اواں وٹ او شان وارو رسول جن کے اواں جی ہر تکلیف دکھی لگے ائی اواں جی بھلائی جو چاہیندڑ ائی مومنن تے مہربان رحمت وارو کرم وارو ان ماں معلوم تھو تو سرکار اللہ جی عطا سا حیات النبی بھی ہے سرکار اللہ جی عطا سا حیات النبی ہے جو اساں جا نبی جو حیات النبی نعرہ کے بلند ہے اساں جا نبی جو حیات النبی اساں جا نبی جو حیات النبی ہتن کے لہرائے ہتن کے پرچم جو اساں جا نبی ما چوا اساں جا نبی چوا جو حیات النبی اساں جا نبی اساں جا نبی حیات النبی اساں جا نبی حیات النبی چارس کیوں تے اللہ تعالی پنجی عطا سا پنجے حبیب کے حیات النبی بھی بنایو اے پنجے ہر امتی جے عمل کامل سرکار با خبر بھی آئے اے اللہ تعالی جی عطا سا سرکار اختیار کل جام مالک بھی آئے اختیار کل جا مالک بھی آئے اے ہر جگہ موجود بھی آئے اے سرکار قریب بھی آئے تو سرکار جی رحمت وما ارسلناک الا رحمت للعالمین سرکار جی رحمت ہر شے پوری کائنات کائنات کے ذرے ذرے کے پہنچی رہی ہے سرکار جی رحمت کائنات جے ذرے ذرے کے پہنچی رہی ہے چارت کے اللہ تعالی پج حبیب کے حیات النبی بھی بنایا ہے اللہ تعالی پج حبیب کے با خبر بھی بنایا ہے اللہ تعالی پج حبیب کے قدرت و اختیار جو مالک بھی بنایا ہے اللہ تعالی پج حبیب کے مومن جے قریب بھی کرے چھڑیا ہے تا اللہ تعالی پج حبیب کے رحمت للعالمین نبی بنائے ان دنیا جے تخت تے محفوظ فرمایا ہے یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی رسول کے غلام ہیں موت بھی قبول ہے زندگی فضول ہے چار ذکر تے اللہ تعالی پنجے حبیب کے اللہ تعالی پنجے حبیب کے رحمت للعالمین نبی بنائے ان دنیا جے تخت تے مبعوث فرمایا ہے جاتے خدا جی خدائی ہے اوتے اساں جی آقا جی مصطفی آئی ہے سرکار فرمائیں تھا سرکار فرمائیں تھا سرکار پنجو میلاد پانا بیان فرمائیں تھا سرکار فرمائیں تھا حدیث ان ابی موسی الاشعری قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یسمی لنا نفسه اسماء فقال انا محمد فقال انا محمد واحمد والمكفي والحاشر والنبي التوبة والنبي الرحمة مرحبا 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 والنبی الرحمہ روایت ہے ابو موسیٰ اشعری کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمائے
بیان کرے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اساں جے سامو پجا نالا پان بیان فرمائیدا ہوا سرکار پجو میلاد پان بیان فرمائیدا ہوا تو سرکار فرمایو انا محمد ما محمد آیا ما احمد آیا ما مکفی آیا آخر میں اچن وارو آیا ما حاشر آیا ونبی توبہ ونبی رحمہ سرکار فرمایو ما ما توبہ ونبی توبہ ما توبہ قبول کرانے وارو نبی آیا ونبی رحمہ ما رحمت وارو نبی آیا یعنی سرکار جی رحمت جی صدقے اللہ تعالی قیامت جی دی سرکار جی رحمت جی صدقے اللہ تعالی قیامت جی دی گناہگارن جا بڈل بیڑا تارے شری بڈل بیڑا تارے شری تارے شری سرکار جی رحمت جی صدقے ہر ایک تے کرم ضرور تھی دو ان دنیا میں ہی کرم سرکار جی صدقے اتے تے لازمی کرم سچے غلام تے تھیندو ہی تھیندو قاضی آیا پنجے کتاب شفا شریف میں بیان کرے تھو ذکر القاضی آیا دن فی کتاب ہی کال باد العلماء فی قوله تعالی وما ارسلناك الا رحمة للعالمين لجميع الخلق للمؤمن للمؤمن رحمة بالهداية ورحمة ورحمة للمنافق بالأمان من القتل ورحمة للكافر داخير العذاب قاضی ایاز پنجے کتاب شفا شریف میں ذکر کرے تو بعض علماء فرمائے بعض علماء فرمائے سرکار علیہ الصلوۃ والسلام تمام جہانن جی مخلوقات جے لائے رحمت آئے تو سرکار مومنن جے لائے سرکار مومنن جے لائے ہدایت جی صورت میں رحمت آئے سرکار مومنن جلا ہدایت جی صورت میں رحمت آہن یعنی سرکار جی عمل سا مومنن کی ایمان وارن کی ہدایت ملی اے سرکار منافقن جلا اے سرکار منافقن جلا رحمت آہن جو منافقن کی قتل تھن کا امان ملی اے سرکار اے سرکار کافرن جلا رحمت آئن جو کافرن کے عذاب میں تاخیر دینی ویا ہے جو کافرن کے عذاب میں تاخیر دینی ویا ہے یعنی کافر دنیا میں عذاب خام بچلا ہے یعنی کافر دنیا میں عذاب خام بچلا ہے سرکار جی رحمت جی صدقے ایمان وارن کے دنیا آخرت میں فائدہ حاصل سرکار جی رحمت جی صدقے ایمان وارن کے دنیا و آخرت میں فائدہ حاصل تھی دو اے کافرن منافقن کے صرف دنیا میں سرکار جی رحمت جی صدقے فائدہ آئے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین یہ سب کرم آئیں تو سرکار جی صدقے آئے یہ سب کرم اللہ تعالیٰ فرمایا سرکار جی صدقے فرمایا یہ سب مہربانی اللہ تعالیٰ فرمایوں پانچ حبیب جی صدقے فرمایا حضرت عبداللہ بن عباس کا روایت آئے ٹیم گھڑو یا تھکی پیا جگو تھکی پیو ہاتھ متھے کرے حضرت عبداللہ بن عباس کا روایت آیا ان ابن عباس قال اوہ اللہ الہ
عیسیٰ علیہ السلام، یا عیسیٰ آمن بے محمد، سرکار جی ملا دی حدیث، یا عیسیٰ آمن بے محمد وعمر من ادرکہو من امتک ان یومنو بہی فلولا محمد ما خلقت آدم فلولا محمد ما خلقت الجنة ولا النار ولقد خلقت العرش على الماء فضرب فكتبت عليه لا إله إلا الله محمد رسول الله فسكت. روایت آئے حضرت عبداللہ بن عباس کا، اللہ تعالی حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے وہی نازل فرمائی، اللہ تعالی فرمایا عیسیٰ علیہ السلام محمد مصطفیٰ سے ایمان اے پانچی امت کے بھی حکم فرمائے، جے کو بھی مجھے حبیب جے زمانے میں ہجے وہ ضرور سرکار تے ضرور بضرور سرکار تے ایمان آنے. اللہ تعالیٰ فرمائے جے کدے ماں پانچے حبیب محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ کے پیدا نہ فرمایا ہاں تا ماں آدم علیہ السلام کے بھی پیدا نہ فرمایا. اللہ تعالیٰ شاہ فرمائے جے کدے ماں پانچے حبیب کے پیدا نہ فرمایا ہاں تا آدم علیہ السلام کے بھی پیدا نہ فرمایا ہاں محمد مصطفیٰ نہ ہو جیاں تا نہ جنت ہو جیاں نہ جہنم ہو جیاں. اللہ تعالیٰ فرمائے عرش کے پانی دے بنائے تا عرش میں لرزش پائی جی وئی، عرش میں لرزش پائی جی وئی جنہ ماں انہ عرش تے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لکھیو تا فسکن عرش بی رہے جے کنے اللہ تعالیٰ پنجے پیارے حبیب رحمت للعالمین نبی کے پیدا نہ فرمائے ہاں تا نہ آدم کے نہ آدم علیہ السلام کی پیدا فرمائے ہاں نہ نوح علیہ السلام کی پیدا فرمائے ہاں نہ موسیٰ علیہ السلام کی پیدا فرمائے ہاں نہ عیسیٰ علیہ السلام کی پیدا فرمائے ہاں نہ نبیوں کی پیدا فرمائے ہاں نہ رسولوں کی پیدا فرمائے ہاں نہ ملائکہ کی پیدا فرمائے ہاں نہ جنت کی پیدا فرمائے ہاں نہ جہنم کی پیدا فرمائے ہاں نہ سجہ کے پیدا فرمائے ہاں نہ چندر کے پیدا فرمائے ہاں تب بلکہ اللہ تعالیٰ پہنچے حبیب کے پیدا نہ فرمائے ہاں تب پوری کائنات کے پیدا نہ فرمائے ہاں لولا کلما اظہرت ربوبیت. اللہ تعالیٰ فرمائے تو جے کنے وہ پہنچے حبیب کے پیدا نہ فرمائے ہاں تب پہنچے ربوبیت کے بھی ظاہر نہ فرمائے ہاں. بیشا جے کرے ماں پنجے حبیب محمد مصطفیٰ کے پیدا نہ فرمایا ہاں تا پنجے ربوبیت کے بھی ظاہر نہ فرمایا. الحمدللہ سبن میں سکون نندر نہ ہے قرار عشق عشق تڑ پائے رہے سب عشق ورا کہ مدینے کو وطن حاجی وزیر احمد ہے مدینے جو مہمان ہے
سب مدینے والے جا غلام آئے آئے نا جو کو مدینے والے جو غلام آ وہ ہتن کے پرچم بنا سبحان مول صاحب جو برکت پجی ہوئی جی ابا جی تے حرکت کرن وارو کوئی نہ ہے ہاں یہ حقیقت جی سا موجود ہوں جی مجھے سائیں حیدری سچا حیدری موجود ہے ہاں جاتے حیدری غلام موجود ہوندان تے حرکت کرن وارو نہ ہے ایندو بند او تے برکت ہی برکت ہوندی ہے جاتے حیدری ہوندان اوتے برکت ہی برکت ہوندی ہے مولا علی جس سچن غلامن جو شان نہ تو مولا علی جو شاہ شان ہو دو روکو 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 اے تا وڈا ہن جگہ جگہ تے ویندا ہوں مولوی صاحب وڈا تھا وڈا نہ پر ننھن بارن جی نظر نہ فقیر تے پوندی آ تے ہے در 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 کدے وہ دور ہوئے اسا ننڈا ہویا تے کانفرنس تھیندا ہوا جی وا جی وا ان وقت ضرورت یا رسول اللہ کانفرنس ان وقت وقت جی ضرورت ہوندی یا رسول اللہ کانفرنس سنی کانفرنس تے یا رسول اللہ جو نعرہ ہانے بھی قسمتیا ان دور میں اشد ضرورت ہوندی ہوئی پر ہن دور میں خدا جو قسم ضرورت ہے تا حیدر حیدر کرنے کی ضرورت ہے مولی صاحب بھی دسے تھو تا موجی پارٹی آ مانو متا موتے اعتراض کر تو کہ چھا تھو مولوی ہائے در ہائے مولی صاحب جواب ریندن ما توا جی پارٹی جو نہ ہا ہائے در ہائے در ہائے در ہتے کا جی پارٹی نہ ہے جی اب ہتے ایک پارٹی آ محمدی پارٹی بے شک بے شک بے شک ہتن سرکار تائی پہچان جا رستہ نہ ہدر ہدر کرن ہاں صدیق صدیق کرن فاروق فاروق کرن عثمان عثمان کرن تجھی سوچا مول صاحب مکھے کوئی بھی ٹینشن نہ ہے جی ابا اے سچ تو جواما حق مکھے مولن جو کوئی ٹینشن نہ ہے بے شک نہ ہے نہ ٹینشن جڑے سونو صدیق و حیدر حیدر کرن میں راضی آ سونو فاروق راضی آ عثمان غنی راضی آ تمام صحابہ راضی آ تے مولا مولوی جی مکھے کیڑی پروا بے شک بے شک بے شک سچا ماں نے روحانیت کے محسوس کیو ہاں ہاں روحانیت کے محسوس کرے میدان میں آیو آ انجے نہ سمجھو تا اکیلو ہوجن اکیلا نہ یا مجھے ہار آ ارے اکیلا ہوجن مجھے ہار نہ ہے مجھے جیت آ مجھے جیت ان میں آ یزید یا سا مقابلہ کر بے شک یا ہی سچی حسینیت آ بے شک حسینیت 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 یزیدیار یزیدیار مرد آباد نبی صحیح جانے
نبی سائیں جن سرکار جن نبی سائیں پارت کئی اہل بیت جی اے مجا امتیو مجی اہل بیت جی پارت ملا شرم نتھو جی بیو نمبر ملا بیو نمبر مفتی تو کیڑن منترن میں فاتھوا تو میں خدا جو قسمہ تو میں روحانت نہ رہیا تو میں قرار نہ رہوا تو میں سکون نہ رہوا تو ٹھلوا تو کھالیا تو صرف کتابن تے زور تو کہ صرف کتابن تے زور اسا تو کہ عشق میں زور آیو اسا تو کہ عشق میں زور آیو پر یو یاد رکھ تو سرکار جی فرمان کے لکائے مانن کے بیوقوف بنائے مانن کے بلیک میل کرے تو سرکار جی کو شان اہل بیت جو بیان فرمایو تو وہ پورو پورو تو مانن کے بدھائے پورو پورو تو بدھا تو لکائے چھو تھو بھلے صاحبہ جی تعریف کر صاحبہ بھی اساں جا صدیق بھی اساں جو فاروق بھی اساں جو عثمان بھی اساں جو مولا علی بھی اساں جو تمام صاحبہ کرام بھی اساں جا آل بیت بھی اساں جا تو جے میدان میں اچھو بھلے اگر صاحب شان صاحبہ جلسو ہو جائے تو صاحبہ کی تعریف کر شان اہل بیت ہو جائے تو تو شان اہل بیت کر چاہتے شان اہل بیت جلسو آ تو اتے تعریف لکھائے تھو شان لکھائے تھو حدیث لکھائے تھو سرکار جا فرمان لکھائے تھو منا بتا پھلانو مفتی اعظم بتا پھلانو مفتی مودے ناراض تھے بتا راضیت جو تھپو مودے لگے ارے یاد رکھ دیکھو سرکار یہ اہل بیت کا پریا وہ سرکار کا بھی پریا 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 بے شک بے شک پریا تو ان ملے کے راضی کریں تو ان مفتی کے راضی کریں تو خدا جو قسمہ سرکار تو کھو ناراض آئے اللہ جو قسم تو کھو سرکار ناراض آئے راضی آئے تو اسا کھو راضی آئے اسامی صحابہ جی تعریف تو کھے ملن دی اہل بیت اسا شان کے کھٹائندا سی نا صدیق جو شان بیان کندا سی پورے پورے حق ادا کرے بیان کندا سی کجی ماں کے طاقت نہ ہے جو اسا کے صدیق جو شان خاموش کرا سی اگر اہل بیت جو شان بیان کندا سے مولا علی شہر خدا مشکل کچھا حیدر قرار جو شان بیان کندا سے کہیں مفتی جے پیو ڈاڑے کے بھی طاقت نہ ہے جو ہن حسینی زبان ہن حیدری زبان کے بند کرا سکے وہ پان بند تھی دو ختم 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 شک بے شک سمجھو کچھ فقیرو سمجھو ملن جے چکر میں نہ اچو ماں کان جی پارٹی نہ ہے پنجاب بارا مسئلہ پنجاب میں مجھے کہ مسئلے سے واسطو نہ ہے جھیڑے جی کا گال ہی نہ ہے جھگڑے جی کا گال ہی نہ ہے صرف اللہ اللہ جے حبیب جے رضا جی گال گھنا وری چون تھا تما لاہور والے جلسے میں ویم پھلانے مکہ ڈہ لکھ دینا شرم نتھو اچھائی لانتی او مکہ ڈہ لکھ دینا ارے اسا انہوں کو وٹھن وارا نہ ہی اسا انہوں کے دینا وارا ہے یاد رکھ اگر ان میدان میں بیٹھا ہوں تو صرف اللہ جی رضا اللہ جی حبیب جی رضا جو یو کھولے کھولے تو کہ چٹو کرے بتایا بی یا لال چاہیت اب راضی رہے تا اما سان راضی رہے اما سان راضی رہی اللہ بھی راضی تھی تو اللہ جو رسول بھی راضی بے شک بے شک بے شک بے شک بے شک رافضیت چھا رافضیت چھا سمجھا سمجھا رافضیت
केडी राफिया दा बुधा हैदर हैदर करण राफिया दा मखे बुधा पेर राफिया दा उमर फारूक कई ना उन ते इल्जाम हण तो आ जको वाकियो बयान कयो उमर फारूक पंजे पुत्र के फरमायो ते इमाम हुसैन का हथ अखर लिख रहा है उमर असाजे दर जो गुलाम है उमर असाजे दर जो गुलाम है।